کہ اللہ مجھے تنخواہ دے جہاں تیرے محبوب کے قدم لگے اور جہاں جو ہے دیکھیں سامنے باہر یہ جب لوں گا اسی کے اوپر ہے کار کار رہے گا اور اوپر دیکھیں چوٹی کے اوپر ایک مکان آپ کو دکھ رہا ہے چلنے کا راستہ وہاں پیچھے سے اور ماشاء اللہ وہ جو مکان ہے وہاں سے آگے کی طرف نیچے اترتے ہیں تھوڑا سا آگے اترتے ہیں سامنے باہر اللہ کی شان دیکھیے بغار کا جو روح ہے قبلا کی جانے جب وہ گھر کے اندر جا کر بیٹھے ہیں اس کے اندر جو سراخ ہے سراخ میں دیکھتے ہیں سامنے جب ہماری سے بیٹھا کرتے ہیں سامنے کعبہ کا